मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग अपना यहाँ मौजूद हैं। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में हमारी एक पिटिशन तहरीक इंसाफ की सुनी गई जो बहुत अहम है, और वो इस लिहाज से बहुत अहम है कि वो एक शेर है ना कि लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। हमसे सवाल पूछने वालों से अब एक सवाल किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ से सवाल किया गया हमारे दोस्तों जो हमारे राइवल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी तरफ से। ज़ाहिर है एक शख्स को आगे किया गया, लेकिन पीछे यही जमातें थीं जो स्टेटस को की जमातें हैं, जो नहीं चाहती कि पाकिस्तान में स्टेटस को चैलेंज किया जाए और ये जो बारियां लगी हुई हैं ये बारियां लगी रहें। तो हमसे ये सवाल किया गया कि हम अपने अकाउंट्स की डिटेल्स दें और अपनी फॉरेन फंडिंग की डिटेल्स दें। तो भाई हमने तो दे दी, लेकिन हमने 2020 जनवरी में एक पिटिशन यही जमा की इलेक्शन कमीशन में कि हमने तो अपनी पूरी डिटेल्स दे दी हैं, लेकिन अब आर्टिकल 17 आइन के मुताबिक और पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर के मुताबिक, एक्ट के मुताबिक ये लाजम है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज पे कि वो भी अपने अकाउंट की डिटेल्स दे दें। यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज, अवामी नेशनल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम और इनके और जो दोस्त हमसे सवालात कर रहे हैं, हमने तो अपने सवाल के जवाब दे दिए यहाँ पे। अब आपसे सवाल ये है कि आप अपने अकाउंट की डिटेल्स भी दे दें, क्योंकि वो कहते हैं कि यू शुड प्रैक्टिस व्हाट यू प्रीच। दूसरे से जो मांगते हैं खुद भी वो दें। या इस तरह भी कहा जाता है कि यू मस्ट कम टू द कोर्ट विद क्लीन हैंड्स। आप इमरान खान से और तहरीक इंसाफ से फॉरेन फंडिंग डिटेल्स मांग रहे हैं, हमने दे दी। आप हमसे हमारे अकाउंट्स की डिटेल्स मांग रहे हैं, हमने दे दी। आप हमसे हमारे ऑडिटेड अकाउंट्स की डिटेल्स मांग रहे हैं, हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दे दी। लेकिन अब आपसे सवाल ये है कि आईन पाकिस्तान आपसे भी डिमांड करता है कि आप भी अपनी डिटेल्स दें। अभी तक इन जमातों ने अपनी डिटेल्स आइन के मुताबिक नहीं दी। हमने अपने लेवल पे इन मामलात का जायज़ा लिया तहरीक इंसाफ ने, और हमने ये महसूस किया कि ये जो मुखालिफ जमातें हमारी दुश्मन नहीं है, दोस्त है हमारे, लेकिन ज़ाहिर है मुकाबला है। तो जब हमने उनका देखा तो उसमें हमें काफ़ी कमियां नज़र आईं। या तो कुछ पॉलिटिकल जमातें ऐसी हैं जिन्होंने सिरे से तकलीफ ही नहीं की कि अपने अकाउंट्स की डिटेल्स दे दें। कुछ ऐसी हैं जिन्होंने दे दिया अकाउंट्स की डिटेल, लेकिन जो ऑडिटर्स ने ऑडिट किया उसमें बहुत ज़्यादा सुकम नज़र आए। कुछ जमातों ने अपने फॉरेन अकाउंट्स की डिटेल सिरे से, जो फॉरेन से इनको फंडिंग हुई है, वो दी ही नहीं। और आखिरी बात यह है कि आईन पाकिस्तान के मुताबिक और इलेक्शन लॉज के मुताबिक हर जमात जो इलेक्शन लड़ती है उसने अपने पिछले साल की डिटेल्स यहाँ पे जमा करनी है। हमने इनसे अब मांगा है कि 2014 से 2018 के बीच में मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, फजलुर रहमान साहब की जमात, जमात इस्लामी, ENP और जितनी भी जमातें हैं, हमने तो अपने ऑडिटेड अकाउंट्स दे दी हैं। आप भी अपने ऑडिटेड अकाउंट्स की डिटेल्स यहाँ पे जमा कर दें, क्योंकि जो आपने हमसे मांगा हमने तो दे दिया। आपने इमरान खान से, तहरीक इंसाफ से डिटेल मांगी, हमने दे दी। अब आपकी बारी है, तो अब सिंपल सी बात है कि अब आपने भागना नहीं है। अब आपने अपने अकाउंट्स की डिटेल्स यहाँ पे देनी है, क्योंकि हमने तो दे दी डिटेल्स। आप 40-45 साल से यहाँ पे सियासतें कर रहे हैं, 3-3, 4-4 बार हुकूमतें बना चुके हैं। तो जिस तरह कल शहबाज शरीफ साहब लाहौर तशरीफ़ ले गए थे और हमारा ये ख्याल था कि शहबाज साहब शायद सैलाब की सूरत हाल को देखने गए हैं, या वो अपना वो वादा पूरा करने गए हैं जो लाहौर में खड़े होकर जरदारी साहब के बारे में बात की थी। लेकिन बदकिस्मती से कराची की आवाम जो है वो पानी में डूब रही है। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। मुस्लिम लीग नवाज का एक लीडर वहाँ पे जाके बजाय इसके कि सिंध के अवाम की हालत इज़्ज़ार पे वहाँ पे कोई बात होती, वहाँ भी अपना माल बचाओ प्रोग्राम, माल गनीमत जो इकट्ठा किया गया है उस पर डिस्कशन हुई, और नैब पे FIR दर्ज की गई जरदारी साहब की अदालत में। कल शहबाज शरीफ साहब कराची गए थे नैब पे FIR करने जरदारी साहब की अदालत में। मकसद यही है कि नैब को दफन किया जाए ताकि नाम से सवाल हो और नाम जवाब दें। तो भाईजान, नैब में भी जवाब आपको देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ तो आपको देना ही पड़ेगा, क्योंकि आपने हमसे अकाउंट की डिटेल मांगी, हमने दे दी। अब आपकी बारी है। ये हमारे भाई इस वक्त
موجود ہیں فروخ حبیب بھائی اور مسلسل اس کو یہ فالو کر رہے ہیں. باقی گفتگو آپ سے فروخ بھائی کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ الیکشن کمیشن یہ پارٹی فنڈنگ کے حوالے سے کیسز کی سماعت کر رہا ہے اور اس معاملے کی ایک پاکستان کے حوالے سے بھی ایک بڑی اہمیت ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے کیس کے اندر ان سے کوئی بعید نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی پارٹی کے اکاؤنٹس کو بھی جو ہے وہ ٹی ٹیز کے لیے اور منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کیا ہے. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ فیٹف کی جو ریکوائرمنٹ ہے پاکستان سے وہ یہی ہے کہ آپ اپنے فائنینشیل میٹرز کے اندر شفافیت لے کر آئیں اور جو اس کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کی اکاؤنٹیبلٹی کے قوانین کو جو ہے وہ وضع کیا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن کمیشن کے ایکٹ میں بھی موجود ہے اور سپریم کورٹ کا جو حنیف عباسی کا کیس بھی ہے اس میں بھی بڑا واضح لکھا ہوا ہے اس فیصلے کے اندر کہ الیکشن کمیشن کی یہ رسپانسبلٹی ہے، ذمہ داری ہے کہ وہ تمام پارٹیوں کی وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن اکراس دا بورڈ جو ہے ان کے کھاتوں کی جانچ پڑتال کرے. یہاں پر اگر آپ دیکھتے ہیں تو کوئی حساب کتاب موجود ہی نہیں ہے، سرے سے آپ کو کوئی حساب کتاب نظر نہیں آئے گا. اور بڑا ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر جو ماضی میں ہوتا رہا ہے اب اس سے جو ہے وہ نظریں نہیں چڑھائی جا سکتی. پاکستان کے اندر جو ہے وہ قانون کی حاکمیت کو قائم کرنا ہے اور یہ دیکھنا پڑے گا خاص طور کے اوپر یہ پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور باقی جماعتیں بھی جو ان کی اتحادی رہ چکی ہیں ان سے کوئی بعید نہیں ہے کہ یہ پیسہ بھی جو ہے وہ پارٹی اکاؤنٹس کو منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کرتے رہے ہوں. اب جو ہے وہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ثابت ہونا چاہیے. اور آپ کے علم میں کہ یہاں پر ہم پچھلے 4 سال سے پی ایم ایل این جن لوگوں نے ان کو فنڈنگ کی ہے ان کے شناختی کارڈ ان کے پاس نہیں ہیں. وہ کیا جواب دیتے کہتے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. وہی حساب نکل رہا ہے کہ جس طرح زرداری صاحب کے جعلی اکاؤنٹس میں مردوں کے اکاؤنٹ سے پیسے نکل رہے ہیں یہ بھی جو لوگ دنیا سے وفات پا چکے ہیں ان کے کھاتے کے اندر ڈال رہے ہیں. ابھی ان کے اکاؤنٹس کی ڈیٹیل بھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے جو ہے وہ مانگی ہوئی ہے، اس کی تفصیلات بھی جو ہے وہ آنا باقی ہیں. اور پیپلز پارٹی تو سرے سے بھاگ گئی ہے اور اسکروٹنی کمیٹی کے مینڈیٹ کو ماننے کو تیار نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو ان کو پابند بنانا چاہیے اور ہمیں الیکشن کمیشن سے امید بھی یہی ہے کہ وہ ان تمام پارٹیز کی اکاؤنٹس کی جانچ پڑتال کریں گے. اور سرے سے کئی پارٹیز ایسی ہیں جن کا کوئی آڈیٹر ہی نہیں ہے یا ان کے اکاؤنٹس کے اوپر بے شمار جو ہیں وہ آبجیکشنز لگے ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کو قانون کے مطابق اب اس کو منطقی انجام تک جو ہے وہ پہنچانا چاہیے تاکہ پاکستان کے اوپر جو سوالات اٹھتے ہیں چاہے وہ فیٹف کے حوالے سے ہوں، فیٹف کی گرے لسٹ کے حوالے سے ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن بار بار حکومت کو فیٹف قوانین کے اوپر بلیک میل کرتی ہے. یہ جو منی لانڈرنگ کے اوپر امینڈمنٹ لے کر آنا چاہتے ہیں اپنا ہی بنایا ہوا ان کا قانون ہے منی لانڈرنگ ایکٹ 2010 جس کو ہم عاملہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر کارروائی نیب کر سکتا ہے، ایف بی آر کر سکتا ہے، ایف آئی اے کر سکتا ہے، نارکوٹک فورس کر سکتی ہے. آج یہ خود کہتے ہیں کہ نیب کو اس میں سے نکال دو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو معاملات ہیں وہ منی لانڈرنگ سے، جعلی اکاؤنٹ سے اور ٹی ٹیز سے رنگے ہوئے ہیں. یہ اپنی ذات کو بچانا چاہتے ہیں چاہے پاکستان جو ہے وہ بلیک لسٹ میں چلا جائے جو بھارت کا ایجنڈا ہے. دنیا کے اندر کوئی اپوزیشن قومی سلامتی کے معاملات کے اوپر جو ہے وہ بلیک میلنگ نہیں کرتی. لیکن قوم کے سامنے ان کا مذموم چہرہ سامنے آ گیا کہ ایک طرف کراچی بارش میں ڈوبا ہوا ہے، دوسری طرف جو ہے وہ شہباز شریف اور آصف علی زرداری این آر او حاصل کرنے کے لیے پلاننگ کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے فیٹف کے اندر جو ہے بل پاس نہیں ہونے دینے. تو جو ان کا کنڈکٹ ہے، جو ان کی سیاست کا محور ہے وہ صرف اور صرف ایک ہی ہے کہ کسی طریقے سے جو اپنی کی ہوئی اقتدار میں کرپشن ہے اس کو بچایا جائے اور جو قوم کا پیسہ ہے، لوٹا ہوا پیسہ، اس کو یہ مال غنیمت سمجھتے ہیں. تو ہم انشاءاللہ ایسا نہیں ہونے دیں گے. ہم ہر قانونی حربہ استعمال کریں گے، ہر دروازے کو کھٹکھٹائیں گے اور انشاءاللہ ان کے جو کیے دھڑے کالے کرتوت ہیں، جتنی بھی خلاف ورزیاں ہیں، جتنی بھی کرپشن ہے،
اس کو ہم بے نقاب بھی کریں گے اور اس کا احتساب بھی کروائیں گے. ٹھیک ہے جی. سر ایک سوال ہے، جس طرح آپ نے بات کی کرپشن کی اور کابینہ نے بھی فیصلہ کیا، حکومت نے بھی کہا ہے کہ نواز شریف کو وطن واپس لانا ہے، اور جو وفاقی وزراء ہیں جس میں شیخ رشید اور دیگر اس میں شامل ہیں کہ نواز شریف کو